میں واپس جا رہا ہوں یار آصف بھائی کہہ رہے ہیں عثمان میں واپس چلا جاؤں نہیں سر آپ نے کیوں جانا ہے واپس ان شاء اللہ ٹرافک کے ساتھ جائیں بڑی مشکلات سے آئے ہو مجید بھائی حسنین بھائی جی حسنین بھائی پلیز جسٹ ا منٹ تھینک یو بھائی سے بھی آج کل میری دعا بہت لگ رہی ہے